ناظرین ابھی ابھی اب آئے ہیں بریک سے واپس تو کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد عثمان. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں بی ایس سوشیولوجی کر رہا ہوں پنجاب یونیورسٹی سے. اوکے, آپ کو سامنے دکھنا پڑے گا. اوکے, مجھے یہ بتا دیں, میرا آپ سے سوال ہے, ایک گھڑے میں دو رنگ پانی. جی جی. کیا ہے ایک گھڑے میں دو رنگ پانی؟ ایک گھڑے میں دو رنگ پانی, ایک گھڑے میں دو رنگ پانی نہیں آتا. کیا شیئر کرو گے؟ سانگ سنا دیتا ہوں. جانے خدا مہرماں تیرے سیوا کون میرا, کدی نہ ہو بھی جدا توڑی نہ ساتھ میرا. جانیاں تم بھی سکھ کدی دکھ سکھ بھولنا, تیرے بنا نہیں لگتا دل میرا ڈولنا, تیرے بنا نہیں لگتا دل میرا ڈولنا, تیرے بنا نہیں لگتا دل میرا ڈولنا, تیرے بنا نہیں لگتا دل میرا ڈولنا. زبردست شوق ہے میم, آپ آج کا, آج آپ کے شو کا 300واں ایپیسوڈ ہے, مجھے بڑی خوشی ہے. میں ویسے تو بہت زیادہ شو دیکھتا ہوں بڑے شوق سے, لیکن میم کا جو شو ہے میں بہت زیادہ, گھر میں بھی ہمارے مہمان وغیرہ آئے ہوتے ہیں تو ہم میم کا شو ہی زیادہ تر دیکھتے ہیں. بہت شکریہ. یہ لو جی, آڈینس کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. یو ویلکم. جی ناظرین, بہت ہی ٹیلنٹڈ لڑکا تھا, آواز زبردست تھی. کسی اور سے بات کرتے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ مصطفیٰ بٹ. کیا کرتے ہیں؟ ٹریول ایجنسی ہے ہماری. ارے زبردست. چلیے جی, سوال کرتے ہیں آپ سے, ٹھیک ہے؟ جی. ایک گھڑے میں دو رنگ پانی, تو وہ شربت ہوگا میڈم؟ نہیں. سانگ سنا دیتے ہیں آپ کو میڈم. درد دلوں کے کم ہو جاتے, میں اور تم گر ہم ہو جاتے, کتنے ہنسی عالم ہو جاتے, میں اور تم گر ہم ہو جاتے, تیرے بنا نائے سکون نائے قرار, مجھے دور وہ سارے برم ہو جاتے, میں اور تم گر ہم ہو جاتے. تھینک یو میڈم. زبردست, بہت اچھی آواز ہے آپ کی. میڈم آپ کا شو بہت اچھا ہے, میں کافی عرصے سے دیکھ رہا ہوں, کافی نیوز چینل دیکھے ہیں, لیکن لاہور نیوز لاہور نیوز ہے, بس لاہور نیوز کا کوئی جوڑ. بہت شکریہ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. تھینک یو میم. ویلکم. جی ناظرین, بڑا مزہ آیا, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ کلین کوکر. کیا کرتے ہیں؟ میں بی ایس آنرس کا اسٹوڈنٹ ہوں. زبردست. چلے جی, سوال کرتے ہیں, ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے. ریڈی ہو؟ جی ریڈی ہے. اتنی سی گڑیا اتنے لمبے بال. اتنی سی گڑیا اتنے لمبے بال, یہ مشکل ہے تھوڑا. بڑا پرانا سوال ہے, کیا شیئر کرو گے؟ سانگ. پریت کی لت موہ ایسی لاگی, ہو گئی میں متواری, موہ سد بد نہیں اپنے پیا کی, میں تو جاؤں واری واری. ویری ویری نائس. کہاں سے شوق آیا گانا گانے کا؟ پروگرام ذاتی بس بہت پسند ہے اس طرح سے. چلو جی, گفٹ چاہیے؟ اٹس اپون یو. چلو دے دیتے ہیں, یہ لے جی, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو سو مچ. اچھا میں ایک پیغام آپ لوگوں کو دینا چاہوں گا کہ میری موم جو ہیں وہ آپ کو بہت لائک کرتی ہیں, ٹھیک ہے؟ 300 ایپیسوڈ آپ کی کمپلیٹ ہوئی ہیں, اور میں پاکستانیوں سے ریکویسٹ کروں گا ان کا پروگرام لازمی دیکھیں اور اچھے کام کو سپورٹ کرنا چاہیے. تھینک یو سو مچ. جی ناظرین, بڑا مزہ آیا ہم نے ان سے بات کی, اور آج تو جی 300 ایپیسوڈ ہے بوجھو تو جیتو کی, اور لوگ جو ہیں وہ بڑا پیار کرتے ہیں اوبویسلی مجھ سے,
اور لاہور نیوز سے اور بوجو تو جیتو سے میری پوری ٹیم سے. تو بڑا مزہ آ رہا ہے کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام؟ میرا نام رانا حسنین. کیا کرتے ہیں؟ میں جاب کرتا ہوں ایز اے مینیجر. چلے جی مجھے بتا دیں کہ ایک عام انسان جو صحت مند ہو اس کے سر کے بال ایک دن میں کتنے گرتے ہیں؟ گرتے میں بھی کہ نو آئیڈیا. کیا شیئر کریں گے؟ میں سانگ سنانا چاہوں گا. پیار دیوانہ ہوتا ہے مستانہ ہوتا ہے, ہر خوشی سے ہر غم سے بیگانہ ہوتا ہے. اتنا بہت. اچھا میں ایک میسیج دینا چاہوں گا کہ میں نے دیکھا ہے ابھی آپ کا وہ برتھ ڈے کیک بھی پڑا ہے, آپ کا 300 ایپیسوڈ ہو چکے ہیں مے بھی, تو میری فیملی بڑا انجوائے کرتی ہے, وہ خاص طور پہ آپ کے بہت فین ہیں, تو بچے بھی بڑے شوق سے دیکھتے ہیں آپ کا پروگرام, تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا کرے اور مزید ترقی کی طرف آپ جائیں, اور ہیپی برتھ ڈے. تھینک یو. تھینک یو جی, بہت شکریہ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. یو ویلکم جی. ناظرین 300 جو ہیں وہ ہماری ایپیسوڈز ہو گئی ہیں, بڑا مزہ آیا. ہیپی 300 ایپیسوڈ بوجو تو جیتو. جی ناظرین جو بوجو تو جیتو ہے وہ اس وقت اس کی جو ایپیسوڈ ہیں وہ 300 ہو گئی ہیں ماشاءاللہ, اور ہم لوگ جو ہیں وہ بہت خوش ہیں. تو یہاں پہ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ ہم کیک کٹنگ جو ہے وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں, کیونکہ یہ پروگرام جو ہے وہ لوگوں کے بیچ میں ہوتا ہے, یہ آپ لوگوں کا پروگرام ہے. اس میں ہر انسان, وہ تمام عورتیں جو گھر میں کھانا بناتی ہیں وہ بھی شیئر کرتی ہیں, وہ لڑکے جو گانا گانا چاہتے ہیں وہ بھی شیئر کرتے ہیں, اور بہت چھوٹے بچے اتنے پیارے پیارے اپنی جو ہے وہ پیاری پیاری ایکٹیویٹیز دکھاتے ہیں, تو کسی سے کوئی مزے کا سوال بھی کرتے ہیں اور اس کو ایمی جو ہے انعام دیتے ہیں. اچھا مجھے بتا دیں آپ کہ ایک نیو بورن بیبی کی باڈی میں کتنا بلڈ ہوتا ہے؟ نہیں پتا. کوئی بات نہیں ہے لے جی. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. اچھا جی آپ مجھے بتائیں بیٹا, کٹورے میں کٹورا بیٹا باپ سے بھی گورا؟ مجھے نہیں پتا. کھانے والی چیز ہے؟ کھیر؟ نوپ. دودھ؟ کس کو جواب آتا ہے؟ ناریل. ناریل. یہ لے جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. اوکے جی مجھے یہ اوکے. اچھا آپ مجھے یہ بتا دیں, میرا آپ سے سوال ہے, ادھر دیکھیں, بلی میاؤں کیوں کرتی ہے؟ اوکے یہ لو جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو جی. ناظرین اب ہم جو ہے یہ کیک جو ہے وہ لوگوں کو دیتے ہیں لوگوں کے ساتھ. اچھا مجھے بتائیں ہم اس کے پیس کتنے کریں؟ سارے زیادہ سارے کریں؟ کون ہیلپ کرے گا؟ ان کے لیے کلیپنگ کی جائے بھائی. واو بہت اچھی جو ہے وہ کیک کٹنگ کر رہی تھی. آپ مجھے بتائیں عید آنے والی ہے, بکرا تو نہیں حلال کرنا؟ یہ بھی صحیح ہے, بکرا ہو نہ ہو شور ضرور ہوگا. زبردست. یہ لے جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. اور مجھے کوئی اچھا سا بچہ دیں یہاں پہ, کون سا بڑا کیوٹ سا بچہ کیک کھائے گا؟ یہ نہیں. یہ لے جی. تھینک یو سو مچ. لوگ جو ہے وہ بڑے مزے سے بوجھو تو جیتو کا جو ہے وہ کیک کھا رہے ہیں, بڑا انجوائے کر رہے ہیں, اور اسی کے ساتھ میں لوں گی آپ سے اجازت. آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے, اپنا فیورٹ پروگرام بوجھو تو جیتو تھرسڈے ٹو سنڈے دیکھتے رہنا ہے, اور اس کو 300 سے 3000 بنانا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.